السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. لو جی عدیل ریاض صاحب دے کول آئے ہوئے ہاں، تو انہوں نے دسیا کہ اے بچہ جڑا جی اے 15 مہینے دا ہے، تے پھر اس حساب نال انس بھائی اپا جڑا ٹارگٹ سیٹ کیتا ہے لوجیکل ٹارگٹ ہے جی، ہاں کوئی ایسا اے 15 مہینے دا بچہ جڑا کالا چٹا کھڑا جی اونوں تقریبا 13-14 مہینے ماشاءاللہ جی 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 باہر کالا سفید صحیح اگلے سال لگنا ہے، تے ہن جڑا نا کی دا ہے آ دیکھو ماشاءاللہ، تے اگر اچھی کیئر کیتی جائے جی تے اپنی نسل وچ بڑی پوٹینشل ہے، بڑی گروتھ کر دی ہے. عدیل بیٹا اسی اگلے دن وی تہاڈے کول ایک سوال کیتا سی، اج دوبارہ کرنے ہاں کہ جڑا برہمن دا تہاڈے علم وچ شور جی وچ تہانوں کوئی شک نہیں، او زیادہ توں زیادہ گھٹ توں گھٹ کنے دا بچہ خرید ہوندا ویکھیا لیا، او تھوڑی سانوں ڈیٹیل دسو گے. ماشاء اللہ وہ سڈیا نسل کوئی برہمن یا دوسرے نسل تو کٹتے نہیں کٹتے نہیں گیا جی، بالکل اس طرح بالکل اس طرح یہ سارے ماحول ایڈجسٹ کر دیے بالکل پر ماشاء اللہ بڑا قداور جی جی بالکل جی جی بالکل ہاں اگر کہان دے برابر ہو تو تقریباً سیم سیم کا جڑا نا وہ بن رہا جی بالکل بالکل اس طرح بالکل اس لو جی دوستو اج تہن جا تھوڑے جہاں اور خوبصورتیاں دکھا رہے ہیں تاکہ تسی انجوائے کرو، تھانوں دیکھ کے اور جی کہتے ہیں کہ اکھان کی ٹھنڈک، یہ جناب یہ دل کا سرور ہے تو اکھان کی ٹھنڈک نے تھوڑے سارے ویران واسطے جڑا نا اج کچھ تحفے کیپچر کر رہے ہیں. ماشاء اللہ بچڑیاں دیکھو تھی قربانی تو لگنیاں نے، اے نکرے بچے دیکھو، اے بل دیکھو ماشاء اللہ آؤٹ کلاس چیزاں جی الحمد للہ. تو یہ ساڑا چولستانی جی، تھی دیکھو کہ چولستانی کا ماشاء اللہ بڑا ہیوی ویٹ، یہ برہمن یا دوسری جنیاں بھی نسلیں نے جی یہاں کا مقابلہ نہیں کر سکتیاں، یہ اللہ نے انہوں بہت حسن دیتا ہے، ویٹ گین کرنے کی صلاحیت بہت دیتی ہے. بس اج کل ٹرینڈ چل رہا صرف برہمن کے حوالے کے نال، تو وہ سیل پرائز زیادہ ہے بصورت دیگر ساری گوشت کے حوالے نسل جڑی ہے گروتھ کے حوالے نال خوبصورتیاں کے حوالے سڈیا نسل بہت اگے نے جی. یہ دیکھو ماشاء اللہ نکرے بچے نے جی، اس طرح ہی تمہیں میں تھوڑے جہے ہور نکرے بچے دکھانا، دیکھ کے تسی انشاءاللہ انجوائے کرو گے. تو جناب رانا امیر محمد تھوڑے نال مخاطب ہاں، اپنا ایک فیس بک تے چینل ہے جی، سوری فیس بک تے ایک بنیا گروپ انمول کیٹل فارمنگ کے نام تے یوٹیوب چینل ہے اپنا جڑا ہے انمول کیٹل فارمنگ کے نام تے یوٹیوب تے اینا چو جی. اللہ تعالیٰ پلا پاک جڑے نے وہ نکرے بچے پیدا فرما نے، یہ ساری دیسی بریڈ ہے جنہوں اسی مر کی گاں بولنے ہاں. تو یہ دیکھو اے حسن دیاں جڑیاں نے بڑیاں پیاریاں پیاریاں چیزاں، حسین حسین جانور اے دیکھو ماشاء اللہ یہ پیار نال آ گیا جی کول. السلام علیکم، کیا حال ہیں جی، ٹھیک ہو؟ یہ آپ سب دوستوں کو سلام کہہ رہا ہے جی. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ سارے بچے جو ہیں نا، یہ خوبصورتی ان میں جو اس وقت موجود ہے نا، یہ ان کی صحت اور تندرستی کی وجہ سے ہے. مالکوں نے ان کی بڑی اچھی کیئر کی ہوئی ہے اور اس کیئر نے انہیں ماشاء اللہ حسن سے بھر دیا ہے. آپ بھی اپنے بے زبان بچوں کی کیئر کریں، ان سے اللہ بھی راضی ہوتا ہے، دین دنیا دونوں ہی ملتی ہیں. یہ بڑا پروفیٹیبل کام ہے اگر اسے طریقہ کار کے تحت کیا جائے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو تمہارے لیے نفع بنا کر بھیجا، تو یہ چیزیں جب اللہ نے نفع بنا کر بھیجی ہیں تو خسارہ کیسے دے سکتی ہیں؟ صرف انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. ہم اپنی نیتوں کو اس
اس چیز پہ فوکس کر لیں کہ یہ بے زبان ہے، ہم نے ان کی خدمت کرنی ہے اور رازق اللہ کی ذات ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں بڑا رزق عطا فرمائیں گے۔ اور انمول مشترکہ فارم سسٹم کا جو پرپز ہے، جو موٹیو ہے، جو اس کا ایم ہے، مقصد ہے، وہ یہی ہے کہ بے زبانوں کی خدمت کی جائے۔ رازق اللہ کی ذات ہے، رزق وہ خود ہی دے گا انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ انمول مشترکہ فارم کے پلیٹ فارم سے ہم آپ کو گاہے بگاہے نئی نئی چیزیں، نئی نئی معلومات مہیا کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ تو آج کے لیے میرا خیال اتنا ہی ہے۔ میرے ساتھ اس وقت ایگزیکٹو ممبرانس انمول مشترکہ فارم انس وحدی صاحب اور میاں احسن مسعود صاحب، سمی صاحب، سمی گجر صاحب اور افضال شاہ صاحب ہیں، ان سے بھی تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں انشاءاللہ۔ انس بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انس بھائی، میں اکثر و بیشتر ایک بات کہتا ہوں، اس کے بارے میں آپ سے رائے لینا چاہتا ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے جو فارمر ہیں، جو ہمارے عام زمیندار ہیں، وہ بھینسوں کو، گائیوں کو، ان کو رازق سمجھ بیٹھے ہیں، میرا یہ ماننا ہے۔ اس کی وجہ سے وہ سروائیو نہیں کر رہے، خسارے میں جا رہے ہیں۔ اگر ہم اس نیت سے جانوروں کو رکھیں کہ ان کی خدمت کریں گے، اللہ پاک راضی ہوں گے، تو میرا یہ یقین ہے، ایمان ہے کہ ہمیں رزق کی فراوانی بھی ہوگی اور ہمارے اس لیول کے جانور ہوں گے سارے کے سارے، اور اس سے ہمارا دل بھی خوش ہوگا۔ تو آپ اس بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ یہ دیکھیے جی، بڑی سیدھی سی بات ہے کہ یہ سارے کائنات کا نظام رب کے ہاتھ میں، اور رب نے ان کو بھی پیدا کیا، رب نے ہمیں بھی پیدا کیا، اور ہمارے ذمے کچھ اجتماعی ذمہ داریاں لگائی ہیں جو ہم سے ہٹ کر ہیں، میری ذات، میرے گھر، میرے بچوں سے ہٹ کر ہیں۔ اور یہ جو بے زبان آپ کے حوالے کیے گئے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے، رازق نے آپ کے حوالے کیے، تو رب کو رازق جان کر محنت کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی بھی برکت کرے گا اور ہمیں بھی برکت دے دے گا انشاءاللہ، کیونکہ رازق رب ہے۔ اور ہمارا جو انمول مشترکہ فارم ہے، اس کی مین تھیم ہی میرے خیال سے یہی ہے، بالکل ایسا جی، کہ بھی بے زبانوں کی خدمت کریں، باقی نوازنا میرے اللہ نے، نوازنا رب نے، فیصلے اوپر سے آنے ہیں، فیصلے زمین نے نہیں کرنے، فیصلے اوپر سے نازل ہیں انشاءاللہ، اور وہ ہماری نیتوں کی بنیاد پر، اس سے تعلق کی بنیاد پر ہونے ہیں۔ اس وقت جی اس فارم کے آنر جو ہیں عدیل ریاض، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ماشاءاللہ پڑھا لکھا بچہ ہے جی، اور اس وقت جو ہے وہ پوری فارم میں ہے، وہ اس نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ پڑھتا ہوا ہے آیا ہے یا نہیں، وہ جانوروں سے عشق ہے، اور اس عشق کا جو نمونہ ہے وہ ہم نے اس فارم پہ آ کے خود دیکھا ہے۔ جی عدیل بیٹا، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ ٹھیک ہیں۔ یہ شوق ابو سے ٹرانسفر ہوا یا خود ہی تھا؟ دیکھیں جی، جینز بھی ہیں جی اور خود بھی ہیں۔ ٹھیک ہے ماشاءاللہ، دونوں طرف سے۔ تو یہ بچے جو ہیں، یہ اپنے فارم پہ پیدا ہوتے ہیں، پرچیز کرتے ہیں، کیا طریقہ کار ہے آپ کا؟ جو اچھا بچہ باہر سے ملتا ہے پرچیز بھی کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، گائے کو خود بھی کراس کرواتے ہیں، دونوں سائڈوں سے جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور بچے جو ہیں وہ جو پرچیز کرتے ہیں، وہ خالی بچے لیتے ہیں، ماؤں کے ساتھ لیتے ہیں؟ جیسے مل جائے، بچہ پسند آ جائے۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی ماں کیٹیگری والی ہے تو ماں لے لیں گی۔ ٹھیک ہے، اگر بچہ پسند آ جائے تو بچہ لے لیں۔ اچھا، بچہ اکیلا لے کے آتے ہیں تو اس کو آگے پالتے کیسے ہیں؟ نہیں نہیں، ماں جو ہے ساتھ ایگریمنٹ کرتے ہیں، چھ ماہ کے لیے، سات ماہ کے لیے ماں بھی ساتھ لے کے آنی۔ ٹھیک ہے، جیسے کہ ہمارے علاقے میں رجحان ہے کہ پلائی پہ وہ ماں ساتھ دے دیتے ہیں، جب تک بچہ دودھ پیتا رہتا ہے، ماں کو سنبھالنا آپ کی ذمہ داری ہے، جب بچہ اپنا خود کھانے پینے کے لائق ہو جائے، ماں ان کو اپنے واپس کرنی۔ جی جی بالکل۔ اور اس دوران خدا نہ خواستہ اگر ماں ایکسپائر ہو جاتی ہے؟ دیکھیں یہاں کے لوگ جو ہے تعاون کرنے والے ہیں۔ ٹھیک، اللہ معاف کرے، ہمارے سے کوئی ایسا مصیب نہیں ہوا ابھی تک۔ ٹھیک ہے، تو ہو بھی نا، اللہ پاک اپنا فضل و کرم فرمائے۔ جی ایک زیر میں سوال آیا تو وہ ہم نے پوچھا۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم۔ یہ اس وقت ہمارے ساتھ پیارے بھائی احسن مسعود صاحب ہیں، میں تو انہیں کہوں گا جی بانی انمول مشترکہ فارم، حقیقت ہے تو بالکل جی، بالکل بالکل بانی پاکستان بانی۔ دیکھیں جی، یہ نہیں جی، محمد علی جوہر صاحب، مولانا محمد علی جوہر، ہاں مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی جنہیں نام رکھا سی۔ میں عرض کرتا ہوں جی، ਅਸੀਂ ਸੀ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਭੂੰਡ ਆਸ਼ਕ ਜੀ, ਗੁੱਡ ਗੁੱਡ, ਰਹਿਣਾ, ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੇਖਣੀਆਂ, ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਜੀ, ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਰਹਿਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਮੌਕਾ ਦਿਓ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਇੱਕ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਸਿਸਟਮ ਬਣਿਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਲਈ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਾਲਕ ਹੋ ਗਏ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮਿਹਨਤ ਸਾਰੀ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸਾਰੀ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ। ਜੌਹਰੀ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਹੀਰਾ ਫੜ ਕੇ ਉਹ ਲਿਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਨਤੀਜੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿਣ ਜੋਗੇ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇਦਾਰ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਬੇਸ਼ੱਕ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਫਲਾਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਇਹ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਟੀਮ ਵਰਕ ਹੈ ਉਹ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਯਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਕੁਛ ਟਾਰਗੇਟਸ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਕੁਛ ਅਚੀਵਮੈਂਟਸ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਬੜਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕਿ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਤੋਹਫ਼ਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਬੂਲ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਐਸਾ ਸ਼ਰਫ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਾਹ 'ਚੋਂ ਫੁੱਲ ਤੋੜ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ
ٹوپی جی سجا لیا ہوں ماشاء اللہ کوئی نور بن الحمدللہ اللہ کا بڑا شکریہ بہت شکریہ رانا صاحب تھی میرے بار بار پذیرائی دیں ہو اللہ خوش رکھے نہیں جی میں حقیقت بیان کرنا میں شیرہ لا میں شیرہ لا جی میں شیرہ لا کے دوڑ گیا لیکن رانا صاحب نے بال لے والا جان نہیں دیا جی پیارے بھائی سمی گجر صاحب بھی نال آئے ہوئے نے جی جی سمی بھائی میری دعا ہے کہ اللہ تعالی نیت دی مراد دیندا ہے آمین اور تانوں مراداں جنہ اللہ تعالی دیندا رہے غائب تو آمین آمین بہت شکریہ سمی بھائی بہت شکریہ پیارے افضال شاہ صاحب فون تے بزی نے جی تے او ذرا میرا بھرجائی نے پیچھے سوٹا کھچیا بھی کتنے چلے گئے ہو تسی کوئی ولدی نہیں دیتی تے او ذرا اپنا حال بھر کر لین تے یوٹیوب تھوڑا اپنا جڑا نا خوف لان نو جی پیارے بھائی احسن شاہ صاحب افضال شاہ صاحب سوری اچھا جی سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ٹھیک ہے مشورے بھی دیے اور بڑے پیارے مشورے دیے مشورہ دینا بھی سنت رسول ہے لیکن سب سے بڑا کریڈٹ جو ہے وہ رانا صاحب کو جاتا ہے جنہوں نے بڑے حوصلے اور ہمت کے ساتھ یہ بہت بڑا سٹیپ اٹھایا ہے میں سمجھتا ہوں یہ ان کے کندھوں کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے ادروائز کوئی بندہ جو ہے اس کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا کہ اتنے لوگوں کی جو امانتیں ہیں ان کو میں نے کیسے واپس کر لی کیسے ریٹرن کرنی ہے تو یہ میں سارا کریڈٹ جو ہے رانا صاحب کو دیتا ہوں انہوں نے بڑی ہمت اور حوصلے اور جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ سارے کام کو اپنے ذمے لیا اور الحمدللہ بخوبی اس ذمہ داری کو نبھا رہے ہیں الحمدللہ بس میری بھی یہی دعا ہے جی کہ جیسے دوستوں نے اعتماد کیا ہے ٹرسٹ کیا ہے تو اللہ تعالیٰ اس ٹرسٹ پہ مجھے قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے کام تو مالک ہے یہ بندے کی نیت ہوتی ہے نیت مجھے یقین ہے کہ میری نیت میں کھوٹ نہیں مجھے اپنے آپ پہ الحمدللہ ٹرسٹ ہے اور اللہ مجھے اس نیت پہ قائم رکھے اللہ تعالیٰ اس نیت پہ قائم رکھے کوئی ایسی مشکل یا کوئی ایسی گردش دورہ نہ آ جائے کہ میں اس نیت سے یا اس اپنے مقصد سے پیچھے ہٹنے پیر پیچھے کھینچوں میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ پاک اس پورے وقت سے پہلے دنیا سے بندے کو اٹھا لے تو وہ زیادہ بہتر ہے ہمارا مقصد اس پروجیکٹ سے نوٹ کمانا ہرگز نہیں ہے ہمارا مقصد ہے پاکستان کے جو فارمر ہیں ان کو اویئرنیس آئے جو بیرون ملک بڑی محنت سے لوگ پیسہ کماتے ہیں وہ آ کے یہاں پہ کام کرتے ہیں انہیں خسارے آ جاتے ہیں میں نے کام شروع کیا ایک ہفتے میں میری 7 گائے ایکسپائر ہوئی میں نہیں چاہتا کہ میرا نیا دوست نیا بھائی جو ہے وہ یہ کام کرے تو اس کے ساتھ ساتھ جانور ایکسپائر ہوں اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ یہ مس ہے وہ ہمارے جو تجربات ہیں جو خسارے ہیں وہ ان سے سیکھیں اور وہ ان سے اپنے آپ کو زیادہ بہتر مینج کریں تو اسی لیے اوورسیز پاکستانی آپ نے دیکھا ہوگا اپنے ایگزیکٹو ممبر گروپ میں اس میں ماشاء اللہ پوری دنیا سے رات ایک کونا خالی تھا ڈنمارک کا تو ماشاء اللہ ڈنمارک سے بھی ایک دوست شامل ہو گئے تو پرتگال کا نام جو ہے میرے ذہن میں کبھی نہیں آیا پرتگال سے شامل ہو گئے امریکہ سے اٹالیا سے فرانس سے دنیا کے مختلف ممالک سے ہمارے اس پروجیکٹ میں دوستوں نے شمولیت اختیار کی تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ نے اس پروجیکٹ کو قبول کر لیا یہ قبولیت کی نشانی ہے جی جو اتنے دوست اتنا ٹرسٹ میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کا کام پہلے کبھی ہوا ہو کہ لوگ آنکھیں بند کر کے فون کرتے ہیں جی ہم نے دو پروجیکٹ رکھنے ہیں اپنے گروپ کے ممبران نے جنہوں نے پہلے ایک ایک یونٹ رکھا تھا انہوں نے گروپ کی کارکردگی دیکھی اور ایک ماہ کے اندر اندر انہوں نے ڈبل یونٹ کر لیا تو یہ اللہ کا کرم ہے سب اعتماد ہے جی رانا صاحب یہ جو آپ نے فرمایا نا جی کہ اللہ تعالیٰ نیت پر قائم رکھے بات یہ ہے کہ یہ اجتماعیت کا کام ہے اور اس پر اللہ کا ہاتھ ہے تو لہٰذا نیت تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے تمام دوستوں کی ٹھیک رہے گی اس لیے کہ وہ اللہ پر یقین رکھتے ہیں اور یہ سارا کام اس نیت سے کیا جا رہا ہے کہ ہم ایسی چیز اس سوسائٹی کو کنٹریبیوٹ کر جائیں کہ جو آنے والے وقت میں ہم اس دنیا میں ہوں یا نہ ہوں ایک صدقہ جاری کی کیفیت بن جائے کہ ہم اپنے شعبے کے اندر ایکسیلنس پیدا کریں اور آنے والی نسلوں کو بہترین چیز منتقل کریں بہترین تجربہ منتقل کریں ان کو ویل ری انوینٹ نہ کرنا ان کو نئے سرے سے وہ سارے کام نہ کرنا لہٰذا یہ تو ایک ایسا کام ہے کہ جو اجتماعی مفاد کا کام ہے اس لیے نیت کے حوالے سے تو دعا ضرور مانگتے رہنا چاہیے بھروسہ رب کا بے شک اللہ کا بھروسہ ہے اور اس میں میں ایک اور بات بھی ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ابھی تو انشاءاللہ یہ ہمارا ایک پروجیکٹ ہے جو سب بھائیوں نے مشورہ کیا اور آپ نے اس کے اوپر عمل کیا انشاءاللہ جیسے جیسے کامیاب ہوگا تو انشاءاللہ پھر آگے نیکسٹ جو ہے مزید اس کے اوپر انشاءاللہ کام کریں گے مزید اس میں بہتری لائیں گے اور یہ ہم کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو جائے اور یہ ایک صدقہ جاریہ بن جائے گا انشاءاللہ جو مرنے کے بعد بھی لوگ ہیں جو اچھے لفظوں میں یاد کریں گے بالکل اور ایک
اس کے اوپر انشاءاللہ ڈاکومنٹ پورا تیار کریں گے انشاءاللہ, اور اس کو ریٹن فارم انشاءاللہ ہم لے کے آئیں گے انشاءاللہ, جو بندہ بھی اٹھے کام کرے اس کو آسانی ہو کہ یار یہ کام ہے اور اچھے لفظوں میں یاد کرے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر.